बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हम आप सबके लिए सामने लेकर आए हैं एक ऐसा वाक़या सच्चा जो बगदाद शरीफ का बयान था। जो शरीफ का एक वाक़या बहुत ही सच्चा था और अल्लाह ताला ने और ऐसा बुरा लगा अल्लाह ताला को उसके लिए कि जो अल्लाह ताला ने फ़ौरन उसको दिखा दिया। तो नाजरीन, आज वाक़या कुछ ऐसा है कि बहुत ही हैरत अंगेज़ वाक़या है और इस वाक़े को अगर आप ज़रूर सुनेंगे तो ताज्जुब करेंगे और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी करेंगे और में तौबा कर लेंगे। जब तक ज़िंदगी है इस्तग़फ़ार करते रहिए अल्लाह ताला से। ना मालूम कौन सी ख़ता हमसे हो जाए, अल्लाह ताला हम पर कौन सा अज़ाब डाल दे, कौन सा हम पर और ऐसा कहर डाल दे। तो इसलिए तौबा इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए। नाज़रीन, तौबा इस्तग़फ़ार का एक ऐसा वाक़या है कि किसी को अल्लाह ताला की बातें या हुजूर अपने और नबियों की बातों को झुटलाने का कितना बड़ा उसको सज़ा भुगतनी पड़ी। तो नाजरीन, आज हम चलते हैं ऐसे सच्चे वाक़े पर। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली आने वाली वीडियो भी आप तक पहुँचे और सवाब के बतौर पर आप ये ज़रूर कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं अगर छोटी सी भी बात अगर हमारी आपको अच्छी लगेगी तो इंशाअल्लाह ताला आप लोग भी हमारे इस आगे आने वाली वीडियो या कोई भी वीडियो से सीख मिलेगी तो इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा और हमें सवाब होगा इंशाअल्लाह ताला। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हालात असक़लीन में लिखा है कि एक रोज़ हज़रत पीराने पीर दस्तगीर बगदाद शरीफ में जुमे के दिन और बाद नमाज़े और वाज़ फरमा रहे थे कि इत्तफ़ाक़ से इस वक्त मेराज शरीफ का बयान हो रहा था। इस वक्त एक और बाअक़ीदा भी मौजूद था। बात सुनकर और कहा कि ये बात सब झूठ है और अकल के खिलाफ है बातें और ऐसी बातें हैं कि मैं सुनना चाहता नहीं हूँ। मस्जिद मुबारक से उठकर और बाहर चला गया। रास्ता में माहीगीर जा रहा था तो उससे उसने कुछ मछली और उससे खरीदी और लाकर अपनी बीवी को दे दी और बीवी से कहा कि मैं गुस्ल करने जा रहा हूँ और तुम ये मछली मैं लेकर आया हूँ, इसको तुम पका कर रखना। तो बीवी ने कहा कि मेरे हाथ में थोड़ी सी ये चरखा काट रही हूँ, ये रुई है और ये रुई काटने के बाद मैं आपकी मछली पका दूंगी। तो वो शख्स दरिया पर गुस्ल करने के लिए गया और अपने कपड़े उतार कर उसने और दरिया के किनारे पर उसने अपने कपड़े रख दिए और अपने नहाने में मशगूल हो गया। जब गोता लगाकर सर उठाया तो उसने वो किनारा न पाया और ना ही वो अपने कपड़े पाए और वो गायब हो गया वहां से किनारा और वो साहिल जो जहां से उसका था। फिर बहुत ही वो घबराया और अपने आप को जो गौर किया तो एक औरत और हसीना व जमीला खूबसूरत में पाया। सख्त हैरान व परेशान और सब व शर्म व हया की और एक दरख्त की आड़ में बैठ गया। थोड़ी ही देर में और एक जवान घोड़े पर सवार होकर उसके पास आया और उसको देखा तो औरत निहायत ही खूबसूरत बरहना बैठी हुई और दरियाए और हैरत से और गर्क हो रही थी हजारों जान से और इसकी सूरत और शैदावा और फरीफ्ता हो गया और एक चादर इसको और देकर कहा कि चादर अपने जिस्म पर अपने छुपा लो। फिर अपने घोड़े पर सवार करके वो अपने घर पर उसको लेकर आया और निकाह किया। तो नाजरीन, इसी से उसने 12 बरस उसके साथ उस जवान आदमी के साथ उसने गुजारे, जिससे कि उसके 7 लड़के और 4 लड़कियां हुई और इस अरसे में और मशगूल हुई। जबकि होता और फिर उसने जब देखा कि इत्तफाक से वही औरत एक दफ़ा फिर हमसाया औरतों के साथ में दरियाए नील पर नहाने फिर मशगूल हो गई और जब वो होता लगाकर सर उठाया तो उसने और वो साहिल पाया जो पहले था और उसके शहर का था। देखा तो अपने कपड़ों पर और उसी मुकाम पर मौजूद थे जहां के उसने उतार रखे थे। सोचिए कितनी हैरत वाली बात है। अल्लाह ताला, अगर आप भी अपने इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मान लीजिए
اللہ نہ کرے ہمارے لیے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قہر و غضب سے بچائے رکھے، ہر اپنے ظلم و ستم سے بچا رکھے اللہ تعالیٰ، کہ ہم گنہگار اتنے ہیں کہ ہمارے بندے سے، اور ہم اللہ کے بندے اگر اللہ سے توبہ استغفار کرتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر مہربانی ضرور کرے گا، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے گا۔ توبہ استغفار استغفار توبہ استغفار کرتے رہیے ناظرین، کہ اگر سوچ کے دیکھیے کہ اگر ہم جب سے پیدا ہوئے ہیں اور ہم نے اپنا ہوش سنبھالا ہے، اور ہم اپنے ماں باپ کے سائے میں رہے، اپنے بچے پالے، اور اس طرح سے اگر ہم نے گھر بنایا اور وہ ایک ساتھ ہمارا غائب ہو جائے تو ہمیں کیسا لگے گا؟ اللہ سے اس بات کے لیے ڈرتے رہیے۔ اور ناظرین اس بات کی بھی ہدایت دیتی ہوں کہ آپ لوگ سورہ بقرہ کی آیت آخر کی 2 آیتیں ضرور پڑھتے رہا کریے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نہ معلوم کب کیسا قہر اور ڈال دے ہم لوگوں پر، اور کب کیا ہو جائے کوئی وقت کا پتہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے بندو، یہ سورہ بقرہ جو اتاری ہے، سورہ بقرہ کی آخری کی جو آیتیں ہیں وہ اس سے محفوظ رکھتی ہیں کہ جو حسد ہونے والی ہوتی ہیں، جو اتفاق سے، جیسے کہ زمین کا پلٹ جانا، آگ کا ابل جانا، اور زمین ایک ساتھ سورج تیز ہو جائے، اور کہیں باڑ آ جائے، کہیں ایسے زلزلے آ جائیں، کہیں ایسے بھوکمپ آ جائیں، کہیں ایسے اور شہر اور برباد ہونے لگے، تو اللہ سے توبہ استغفار کرتے رہیے ناظرین، اور تمام بہنوں اور بھائیوں اس بات کی ہدایت رکھیے کہ اللہ سے توبہ استغفار کرتے رہیے، اور نماز کی پابندی کریے، اللہ سے توبہ کرتے رہیے، اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ جو ہے کلمے آپ لوگ اپنی زبانوں پر رٹ لیں۔ تو ناظرین جو یہ چھوٹے چھوٹے سے کلمے ہیں یہ ضرور ہم لوگ پڑھ سکتے ہیں، اور تسبیح فاطمہ بھی ہم لوگ پڑھ سکتے ہیں، اور اسی طرح سے تو اس نے اور وہی دیکھا تو اپنے کپڑے بھی اور اسی مقام پر موجود تھے جہاں کہ اس نے اتار رکھے تھے، وہی اور ساعت وہی وقت، اور پھر اس نے اور بغور اپنی حالت کو دیکھا تو وہی صورت اور مرد کی پائی، حیرت زدہ ہو کر اور دریا کے باہر نکلا تو اپنے کپڑے پہنے، اور پھر اس نے اور کنارے سے اترا کر اور وہاں سے اترا، اور پھر المختصر سے جب گھبرا گیا اور گھبرا کر آیا اپنے گھر، اور پھر بولا کہ مچھلی تڑپ رہی تھی جب دیکھا اس نے، اور اس کی عورت وہی پونی کاٹ رہی تھی جو اس وقت اس کے ہاتھ میں تھی، تبھی تو اور اس نے مرد نے غصے میں عورت سے کہا کہ اب تک تو مچھلی کیوں نہیں پکائی اور اس قدر دیر کی ہے، اور باعث کیا ہے اس قدر دیر کا؟ تو عورت نے کہا کہ مچھلی کو لائے ہوئے آپ کو کتنی دیر ہوئی ہے؟ گھڑی بھر بھی نہیں گزری ہے، اتنی جلدی مچھلی میں کیسے پکا دوں؟ ناظرین اس بات کی حقیقت میں ہم لوگ تعجب کریں گے کہ ایسا واقعہ پیش آیا، ذرا عقل سے کام لینا چاہیے کہ اور اس عورت نے کہا کہ اس شخص نے اپنی بیوی کو زبانی اور یہ بات سن کر بہت ہی نہایت اور شرمندہ ہو کر سمجھا کہ میں نے رسول اللہ اور خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج شریف جانے کے معجزے کو جھٹلایا تھا، اور اسی کی سزا اللہ تعالیٰ نے مجھ کو دی ہے۔ اب یہ چل کر پیران پیر دستگیر کے دست مبارک پر توبہ کرنا اور لازم ہے کہ جب یہ شخص اور حضرت غوث پاک کی خدمت میں حاضر ہوا اور اسی آیت شریف کا ذکر ہو رہا تھا، اور جسے سن کر وہ اٹھ کر چلا گیا تھا، یعنی معراج شریف کا بیان فرما رہے تھے، اور تمام حاضرین مجلس اور مؤدب سرگنوں چپ اور اسی طرح اور بیٹھے سن رہے تھے۔ اس شخص نے پکار کر کہا کہ حضرت اور غوث اعظم حال و معراج شریف کا، اور میں نے جھوٹ جانا تھا اور اس کی سزا پائی ہے، اب توبہ کرتا ہوں اور تجدید ایمان کے واسطے حضور کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ناظرین بہنوں بھائیوں اس سے روایت کرنے لگے کہ اے شخص تو نے کیا سزا پائی؟ اور اس شخص نے اور سب حقیقت مچھلی اور عورت اور وہ سود کاٹنے سے اور غسل کرنے کی
کما حقا کہہ کر سنا دی۔ سب حاضرین سن کر اور وہ خوش ہو گئے اور حیرت حضرت پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ ایسا کہتے تھے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ناظرین، یہ ہمیشہ پڑھتے رہیے، توبہ استغفار کرتے رہیے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یعنی کہ استغفار کرتے رہیں اور سورہ بقرہ کی آیت پڑھتے رہیے، ربنا لتؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا۔ پوری روایت پڑھیے، پوری جتنی بھی یہ صورت ہے، 2 صورتیں ہیں ناظرین، سورہ بقرہ کی آخری آیتوں کو دونوں کو حفظ کر لیجیے۔ ناظرین، ٹائم کے اور کم کی وجہ سے میں نے یہ صورت پوری نہیں پڑھی ہے، اس لیے اگلی آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ یہ صورت پوری پڑھ دوں گی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتے ہیں کہ آپ سبھی کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اگر پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ہماری ویڈیو کو اور لوگوں تک شیئر کریں تاکہ ثواب کے طور پر آپ بھی اسلام میں اور شریک ہوں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔